बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मुमताज़ अली मलिक और हम आपको अपने चैनल एक्सप्लोर विद मुमताज़ मलिक में खुश आमदीद कहते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें और दोस्तों को भी शेयर करें, बेल का आइकन भी दबाएं। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद मौजूद हैं मारूफ सहाफ़ी और तजिया निगार जनाब नादिर बलोच साहब। और आज हम इनसे बात करेंगे कि जो मौजूदा मुल्की सूरत हाल है और उसके साथ साथ जो इंटरनेशनल स्पेशली मशरिक़ वस्ता में मिडल ईस्ट की सूरत हाल चल रही है। नादिर बलोच साहब, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। हम वेलकम करते हैं आपको, आपने हमें टाइम दिया। और सबसे पहला आप ये बताएं कि जो इस वक्त अपोजिशन आज भी जो नून लीग वालों ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें अपोजिशन लीडर जो शहबाज शरीफ साहब थे या दीगर उनके साथ ख्वाजा आसिफ, और तो क्या आप देख रहे हैं कि जो सूरत हाल है, जिस तरह से अभी तक अपोजिशन का रोल रहा है, उस चीज़ को देखते हुए मुहर्रम के बाद का अपोजिशन अपना जो सही मानों में एक अपोजिशन का रोल होता है, किरदार होता है, क्या वो अदा कर पाएगी? आपको क्या लग रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका मुमताज़ मलिक साहब कि आपने मुझे इस सूरत हाल पर बुलाया और याद किया। तो सबसे पहले बात तो यह है कि ये कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस जो हुई है उसके अंदर जो शहबाज शरीफ साहब एक लंबे अरसे के बाद जनाब जिनको जो लगता था कि कोरोना सिर्फ उसी को ही होना है और किसी और को होना ही नहीं है, तो आज वो माशाल्लाह एक कई माह के बाद नमूदार हुए। और नमूदार हुए तो तवक्को ये की जा रही थी, और जिस तरह मीडिया में नून लीग से ताल्लुक़ रखने वाले या ये कहें कि एक दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं, जो उनकी सोच थी वो ये सोच रहे थे कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसी साबित होगी जैसे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का जो इस्तीफ़ा सामने आ जाएगा और हुकूमत घर जारी होगी। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी साबित नहीं हुआ। और सेम उसी तरह जो उनकी एक आदत है, वो रावलपिंडी की जो है वो देखे बगैर अपना कोई कदम नहीं उठाते। वो एक बड़े समझे हुए या समझे कि कंप्रोमाइज्ड एक सियासतदान है कि जिसकी क़यादत में अपोजिशन कुछ भी नहीं कर सकती। अभी कुछ देर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मैं भी सुन रहा था, आप भी सुन रहे थे, देख रहे थे हम कि किस अंदाज में वही घसी पिटी बातें जनाब, सिलेक्टेड फलां फलां फलां। बात यह है कि आप सारी हुकूमती नाकामियां गिनवाने के बावजूद भी आपके पास लाइन ऑफ एक्शन है क्या? आप कर क्या सकते हैं? उस पर तो कोई बात नहीं की। अच्छा जी, एक बात, दो बातें जो बहुत इंपॉर्टेंट की हैं, मैं उस पर बात करूं। एक बात की जी, हमारे दौर में ये होता था, अब ये हो रहा है। अपोजिशन का काम होता ही इसीलिए है कि अपोजिशन जो है हुकूमत को जहाँ पर तनकीद करे वहाँ पर रास्ता बताना भी होता है। लेकिन पाकिस्तान में एक अलमिया है कि जितनी भी अपोजिशन जमातें रही हैं, जिन्होंने भी अपोजिशन की है, वो अपोजिशन में सिर्फ तनकीद करते हैं, और जब हुकूमत मिलती, हाँ, जब हुकूमत मिलती है तो उनके पास राय हल नहीं होता। कमो बेश तीन हुकूमतें हमने अपनी आंखों से देखी हैं, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, और मौजूदा PTI की हुकूमत चल रही है। कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो उस वक्त यही नवाज शरीफ, यही शहबाज शरीफ साहब लारकाना की सड़कों पर घसीटने वाले जरदारी को, और फिर हमने देखा कि एयरपोर्ट पर जब इनकी हुकूमत फंसी तो उसी का इस्तकबाल करने वाले इनके पास कोई बयानिया नहीं था, एहतसाब वाली घर बुलाया हुआ था। और अभी जो हुकूमत की तरफ से इनको टफ टाइम मिला है, और जो कल शिबली फराज ने एक ट्वीट की, और वो ट्वीट की में जो जिस अंदाज में इनका NRO जो कहते हैं ना, NRO, वो NRO है बेसिकली। NRO किस तरह के इन्होंने जो नैब के हवाले से जो तरामीम दी हैं हुकूमत को कि इसके ऊपर हम साथ देने के लिए तैयार हैं, वो बहुत खौफनाक है। यानी कि एहतसाब का सिस्टम सिरे से लपेट दिया जाए। ये एक तरमीम ये थी जी कि 5 साल पहले के तमाम मुकदमात ख़त्म कर दिए जाएँ। सवाल यह है कि 5 साल अगर आप इक़्तिदार में रहें और उसके बाद आप जाते हैं और कोई चीज़ प्रूव नहीं हो पाती, 5 साल बाद कुछ चीज़ें आपके सामने आती हैं और आप जराइम करते हैं या किक बैक्स लेते हैं या कुछ भी करते हैं, तो फिर आप काबिल गिरफ्त नहीं है। नहीं, किसी ना किसी सूरत में ये अपना रास्ता मतलब वो क्लियर करना हाँ चाहते हैं। बिल्कुल। कोई ना कोई भी हमें गली पतली मिले और हम निकलें इस उसमें से। वक्त सारी बातें NRO की हैं, किसी तरीके से इनकी किसी से जान छूट जाए। सारी नून लीग की तमाम कोशिशें, वो मौलाना की जो नाराज़गी है वो बेजानी है। नवाज शरीफ साहब तो अब बाहर बैठे हैं लंदन में, उनके प्लेटलेस यहाँ पर होते थे और रोज़ाना हमें रहनुमा बताते थे कि कभी खत्म होने वाले थे, प्लेटलेस ऊपर जा रहे हैं, कभी नीचे जा रहे हैं। सूरत हाल जब से वहाँ पर गए हैं, वहाँ पर शेख रशीद के बखौर एक टीका तक नहीं लगवाया। तो ये एक सूरत हाल है जो, चलें ये तो ठीक है, मतलब हम एक उम्मीद ही कर सकते हैं क्योंकि वाकई सही मानों में अपोजिशन वाला रोल जो है वो अदा किया जाए। चीनी अगर 100 रुपये का शहबाज शरीफ साहब बता रहे हैं कि चीनी 100 रुपये हो गए, तो इसको रोकेगा कौन? मतलब अपोजिशन तो किसी ने की ही नहीं है, जो हो रहा है वो कोई आगे रोकने वाला नहीं है आवाम के साथ जो भी हो रहा है। अगला उन्होंने एक सवाल उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उठाया है कि भाई वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमारे इंतहाई जो है बाएतमाद और करीबी दोस्त जो है इस्लामी मुल्क को जो है नाराज़ किया है। तो इस हवाले से आप क्या बात करेंगे, और इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से भी क्या सूरत हाल आपको जो है नज़र आ रही है? इस दोनों उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
اچھا، جو آپ کا آخری سوال ہے اس کو تو میں پہلے جواب دے دوں گا. اسرائیل کو پاکستان تسلیم نہیں کر رہا، کسی صورت بھی نہیں کرے گا. اس کی وزیر اعظم عمران خان کیٹاگوریکل جو ہے وہ بات کر چکے ہیں. ٹھیک ہے. اب آتے ہیں شہباز شریف کا. آپ نے ایک اچھے نقطے کی طرف متوجہ کیا ہے کہ دیکھیں شہباز شریف صاحب اور خواجہ آصف صاحب نے خارجہ امور پر بات کی ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اسی کے اندر یو ٹرن تھے. تضاد کیا ہے. اتنا تضاد تھا کہ سارے یعنی کہ جو صحافی بیٹھے تھے سارے حیران رہ گئے. ایک طرف کہہ رہے تھے کہ ہمارا دوست ملک ناراض کیا گیا ہے، ٹھیک ہے. ہمارا با اعتماد ساتھی ناراض کیا گیا ہے. سوال یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی نے ایسی کون سی بات کر دی کہ جو ان کی طبیعت پر ناگوار گزری، کیا کہتے ہیں گراں گزری ہے. صرف انہوں نے اتنا کہا تھا کہ اگر آپ اسلامی قیادت کا دم بھرتے ہیں، یا ہم بھی سمجھتے ہیں، پوری اسلامی امت سمجھتی ہیں کہ آپ ایک قائد ہیں، تو پھر اس قائد سے کشمیر کے وہ جو 1 سال سے جس انداز میں ایک بڑی ہیومن جیل بنائی ہوئی ہے، سب سے طویل جیل بنائی ہوئی ہے، اس کے اوپر 2 بول ہی بول دیں. شاہ محمود قریشی نے پورا سال کوشش کی کہ ایک وزارت خارجہ جو OIC کے رکن ممالک ہیں وہ کانفرنس ہی ہو جائے. ایک بیان تک جاری نہیں ہوا مودی. ٹھیک ہے، $100 بلین کے سول اپنے بڑے ایوارڈ دیے گئے. انہوں نے ہلکے انداز میں شکوہ کیا. اور جہاں تک آپ ملیشیا کی بات کریں، دیکھیں اب خواجہ آصف صاحب فرما رہے تھے کہ جی ملیشیا کو ہم نے ناراض کر دیا، یہ خواجہ پالیسی کا جو ہے فیلئر ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ناراض کیوں ہوا ملیشیا کی ناراضگی، وہ جس کو آپ دوست ملک کہہ رہے ہیں، اس کی وجہ سے وہ ناراض ہوا ہے، نہ کہ عمران خان کی وجہ سے. عمران خان تو جانا چاہتے تھے، عمران خان کی تو کوشش تھی کہ کسی وہاں پر جائیں، اور لیکن کیونکہ یہاں پر کہا گیا کہ جی 40 لاکھ مزدور آپ کے گھر آ جائیں گے، فلاں ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، تھریٹ کیا گیا، جس کا ترک صدر ایردوغان نے بھی باقاعدہ وہاں پر اظہار کیا. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ ہمارا با اعتماد ساتھی سعودی عرب کو ناراض کیا، اسی لحظے یعنی کہ 1 منٹ کا توقف کیے بغیر آپ کہہ رہے ہیں کہ ملیشیا کو بھی ناراض کر دیا. ہم کھڑے کہاں خارجہ پالیسی یعنی کہ ہم کس پینل میں کھڑے ہیں؟ کیسے بیلنس کر سکتے ہیں آپ بتائیں نا. جب آپ دونوں کو تو خوش نہیں رکھ سکتے، آپ کسی ایک لائن واضح لینی پڑے گی. تو باقی چین سے متعلق انہوں نے بات کی کہ چین ناراض ہے. چین کوئی ناراض نہیں ہے، چین کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ بات نہیں ہے کہ بس چین ناراض ہے، باقی ان کی سیاست کی جو ہے نا وہ سیاست یہ کر نہیں سک پا رہے. صحیح بات یہ نہ اپوزیشن کا کردار ادا کر پا رہے ہیں، جو عوام کا اعتماد ہے وہ ان سے اٹھتا جا رہا ہے، اور حکومت کی نااہلیاں بھی اپنی جگہ پر درست ہیں. لیکن اس کو وہی آپ والی بات کہ کس نے ٹھیک کرانا ہے. اپوزیشن نہیں ہو رہی نا، اپوزیشن تک کام یہی ہوتا ہے. اچھا چلیں، یہ تو ہماری ملک کی صورتحال، اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ وہی کسی پیٹی جو ہے ان کی پریس کانفرنس بھی اور وہی معمولات چلیں گے. لگتا نہیں ہے کہ یہ صحیح معنوں میں کردار ادا کریں اور عوام سے تھوڑا سا مسائل جو ہے ان کے حل ہوں گے. انٹرنیشنل سینیریو میں جو اس وقت جو مشرق وسطیٰ کی مڈل ایسٹ کی صورتحال چل رہی ہے، اس میں شام کی ریفائنری پہ بھی اٹیک ہوا، اس کو تباہ کیا گیا ہے. اسی طرح لبنان کی صورتحال بھی آپ کے سامنے ہے. تو ابھی جو ریسنٹلی خبر ہے کہ بھی جہاں 6 سے 7 ایئر بیس امریکہ جو ہے عراق میں سے خالی کر چکا ہے، وہاں ایک اور خبر آ رہی ہے کہ بھی وہاں ایک اور ایئر بیس اس نے خالی کر دیا. تو عراق کی اسپیشلی مشرق وسطیٰ کے حوالے سے بھی، اور اسپیشلی عراق کی جو صورتحال ہے خطے میں، اس پہ آپ کیا مطلب نظر رکھے ہوئے ہیں اور کیا کہنا چاہیں گے؟ ملک صاحب، موضوع بہت طویل ہے، سوال آپ نے بڑا زبردست چھڑا ہے، لیکن اس کو کور کرنے کے لیے آپ کو ایک اور پروگرام کرنا پڑے گا. مختصر بات کروں یہ تو اس طرح ہے کہ اگر سور جسے خنزیر کہتے ہیں، جیسے اگر وہ گنے کی فصل میں داخل ہو جائے اور اس کو نکالنا ہو اور گنے کی فصل کو بھی محفوظ رکھنا ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یہ امریکہ کی مثال اس طرح ہے کہ امریکہ کو نکالنا بھی ہے، گنے بھی بچانے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جو پروفیشنل شکاری ہوتے ہیں، دیکھیں اس کے لیے بڑی قربانی بھی دی آپ نے. کیا قاسم سلیمانی جیسی شخصیات اور بڑے افراد قربانی دی، اور آج اس قربانی کا نتیجہ ہے کہ 7واں ایئر بیس بھی خالی ہو چکا ہے. اور میرے معلومات کے مطابق عراق کے اندر اب 2 ایئر بیس رہ گئے ہیں، ایک عین الاسد ہے، ایک اور ایئر بیس ہے. یعنی کہ سمت وہی ہے کہ خطے سے امریکی نجس وجود کا پاک کرنا. اب ظاہر ہے کہ جب اتنے ایئر بیسز خالی ہو گئے ہیں تو 2 کی ورت تو کم رہ جائے گی. اب وہ بھی لگتا ہے جو عین الاسد ہے یہ اس طرح کے ہیں کہ وہ کیونکہ وہاں اس پہ ایک دفعہ اٹیک ہو چکا ہے. آخری گزشتہ جو روز تھا وہ تاجی ایئر بیس تھا، وہ بہت اس کی اسٹریٹجک ایک اہمیت تھی. اور جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ عراقی پارلیمان نے باقاعدہ قرارداد کے ذریعے قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد یہ کہا تھا کہ امریکہ یہاں سے چلا جائے. اور اس کے بعد وزیر اعظم کے خلاف احتجاج کیا گیا، پیسے ریل پہ اتنے پیسے بہایا گیا، وزیر اعظم کو مستعفی ہونا پڑا. کابینہ پھر دوبارہ بنی، دوبارہ وزیر اعظم آئے. دوبارہ وزیر اعظم بننے والے نے پہلے کیا، سب سے پہلے اس نے ہاشتے شابی کے ہیڈ کوارٹر پہ وزٹ کیا. اور سب سے مزے کی مثال یہ ہے کہ انہوں نے جا کے ہاشتے شابی کی یونیفارم پہنی. تو اٹ واز اے میسج فار امریکہ. اس نے کسی بھی غیر ملکی پہلا وزٹ کیا تھا وہ ایران تھا.
تو یہ صورت حال ہے. اور رہی بات لیبنان کے حوالے سے، لیبنان میں ظاہر ہے کہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے جس کی پر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے. ابھی اس کے اوپر تحقیقات چل رہی ہیں اور وہاں کے صدر نے یعنی کہ بیرونی ہاتھ اور بیرون ملک کی صورتحال کو بھی مطلب ہے کہ رکھا ہے کہ اس میں ہو سکتا ہے، لیکن ابھی سر دست ایسا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر آپ بات کریں. خیر، بیروت پہلے بھی اجڑا ہے، بیروت اب بھی اجڑا ہے، اور اس کی قیمت جو ہے اگر اسرائیل ہے تو اس کی قیمت سید حسن نصر اللہ کے مطابق ادا کرنی پڑے گی. باقی رہی بات شام کی، شام تقریباً دہشت گردوں سے پاک ہو چکا ہے. ظاہر ہے کہ اکا دکا واقعات ہو جاتے ہیں، اور وہ جس طرح آپ کو یاد ہے کہ پاکستان میں جب ہم طالبان کا کلکما کر رہے تھے تو کہیں نہ کہیں سوئسائڈ اٹیک بھی ہو جاتا ہے، واقعہ بھی ہوتا ہے. وہ تو کہتے ہیں نا یہاں سے جب انڈیا والے گئے تھے، ہجرت ہوئی ہاں تھی، تو وہ اس طرح سامان لے کے گئے اور کچھ اس طرح ہوگا. تو میرے خیال میں یہ اس طرح صورتحال ہے. آپ کی ویڈیو کو میں لمبا بھی نہ کروں. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ ناظر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور ہم کوشش کریں گے کہ وقتاً فوقتاً جو ہے مختلف ملکی اور جو انٹرنیشنل جو صورتحال ہیں. اچھا، میں اپنے دوستوں سے بھی کہوں گا کہ آپ دوست میرے جتنے بھی یوٹیوب پہ چاہنے والے ہیں، محبت کرنے والے ہیں، ممتاز ملک صاحب کا چینل انشاءاللہ سبسکرائب کریں. آپ کو بہت اچھا کریٹو جو میٹر ہے وہ ملے گا.